زمانے میں جب آل مصطفیٰ آئی تو ایک خلق تماشے کو جا بجا آئی، رسول پاک کی طرف جو بے رضا آئی، صدائے گریہ و زہرا و مرتضی آئی، نیا ستم تھا کہ رونے کو جی ترستا تھا، نبی کی آل پہ پتھر کا میہ برستا تھا، حرم نے پیشی دربار کی خبر جو سنی، بلا کے شمرے لئیں کو پکاری بنت علی، سنا ہے 700 کرسی نشیں وہاں ہے شقی، ہمیں رضا تو اڑا دے کہ ہم ہیں آل نبی، پکارا ہنس کے ستمگر یہ ہو نہیں سکتا، پکارا ہنس کے ستمگر یہ ہو نہیں سکتا، تمہیں نصیب ہو چادر، یہ سن کے اہل حرم دل پہ داغ کھا کے چلے، اسی طرح سے وہ ناچار سر جھکا کے چلے، ہجوم عام میں دکھ سہ کے غم اٹھا کے چلے، لئی کی بزم میں بالوں سے منہ چھپا کے چلے، درے امیر پہ کیا کیا نہ شور و شر دیکھا، لکھا ہے وہاں پہ سر مسلم لہو میں تر دیکھا، وہ فرق دیکھ کے بولی یہ زینب ناچار، میرے غریب برادر میں تیرے سر کے نثار، مگر حسین کے سر سے ہوئی جو آنکھیں چار، قریب آ کے تھمتا فرق سید ابرار، ندا یہ آئی کہ یا شاہ السلام علیک، علی و فاطمہ کے ماہ السلام علیک، پسے فنا پہ بھی ان آفات میں گھرا مولا، کہ بام سے تنے بے سر میرا گھرا مولا، بندھا تھا پاؤں میں رسی کا ایک سرا مولا، تمام شہر میں لاشا کھچا میر پھرا مولا، خبر دغا کی امام غیور تک نہ گئی، حضور کیا میری عرضی حضور تک نہ گئی، میں لکھ چکا تھا کہ یثرب کی سمت جائیں حضور، خدا کے واسطے تشریف یا نہ لائیں حضور، سپاہ ظلم سے دھوکا سپاہ ظلم سے دھوکا کہیں نہ کھائیں حضور، دغا میں تاک ہیں کوفی ادھر نہ آئیں حضور، لکھا تھا یہ بھی کہ بچے بلا میں پڑ گئے، جو ساتھ آئے تھے دونوں یہاں بچھڑ گئے، علی کے شیر دم یاس ڈھونڈ لیں ان کو، سفر میں ثانیِ الیاس ڈھونڈ لیں ان کو، کبھی تو دور کبھی پاس ڈھونڈ لیں ان کو، ہر ایک دیار میں عباس ڈھونڈ لیں اس کو، بتائیے وہ میرے مہجبی ملے کہ نہیں، امام دین کو وہ بچے کہیں ملے کہ نہیں، سرے حسین پکارا کہ ہائے اے بھائی، عجب علم کے یہ کلمے سنائے اے بھائی، بنے زیاد نے کیا قہر ڈھائے اے بھائی، پیام آپ کے ہم تک نہ آئے اے بھائی، پے تلاش بنو میں نہ خستہ جاں پہنچے، خبر نہیں کہ وہ آفت زدہ کہاں پہنچے، غضب ہوا ابھی کم سن وہ لال آپ کے تھے، ان آفتوں کے لیے خود رسال آپ کے تھے، حسین مہجبی خوش جمال آپ کے تھے، مگر وطن میں جو دو نو نہال آپ کے تھے، بلا کے بن میں وہ مظلوم بھی شہید ہوئے، ہمارے ساتھ وہ معصوم بھی شہید ہوئے، تمہارے ہر مہو انور کا سر سنا پر ہے، میرے جوان علی اکبر کا سر سنا پر ہے، صغیر سن علی اصغر کا سر سنا پر ہے، تمہارے شیر برادر کا سر سنا پر ہے، بہن کے گھر کو نہ باس کو سنبھال سکے، اخی تمہاری رقیہ کو ہم نہ پال سکے، دیارِ کوفہ میں جب آل مصطفیٰ آئیں، بآواز بلند نعرہ صلوات۔